ایمانیات و عبادات۔ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری فرماتے ہیں، اسلام کی تعلیمات بنیادی طور پر دو شعبوں پر قائم ہیں، عقائد اور اعمال۔ عقائد کا دوسرا نام ایمانیات ہے، جبکہ اعمال سے مراد عبادات ہیں۔ عقائد کا تعلق ان حقائق سے ہے جن پر صدقے دل سے یقین رکھنا اسلام کی پہلی شرط ہے۔ اسلام کے بنیادی عقائد پانچ ہیں: ایمان باللہ، ایمان بالرسالت، ایمان بالکتب، ایمان بالملائکہ، ایمان بالآخرت۔ ان میں جہاں ہر ایک کے تقاضے الگ ہیں، وہاں ہر ایک کی نوعیت بھی مختلف ہے۔